بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین کرام، آج جمعرات ہے 12 ستمبر 2024، ربیع الاول کی 7 تاریخ، پیش ہیں کشمیر کرون کا پروگرام۔ آج کی سرخیاں لے کر میں طاہر محی الدین آپ کی خدمت میں حاضر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں روزنامہ کشمیر عظمیٰ پر۔ اخبار لکھتا ہے اس سے پہلے انتخابات 2024، کانگریس کا 5 گارنٹیوں کا اعلان، 3 خواتین کو 5 لاکھ بلا سود قرض، فی خاندان 25 لاکھ روپیہ ہیلتھ انشورنس، فی کس 11 کلو اناج، 1 لاکھ اسامیوں کی بھرتی۔ وہی اخبار کی اور ایک سرخی ہے، اخبار لکھتا ہے انجینئر رشید تہاڑ جیل سے باہر آ گئے، باقاعدہ ضمانت کا فیصلہ 5 اکتوبر کو ہوگا۔ وہی اخبار لکھتا ہے وزیر اعظم کا دورہ کشمیر، 19 ستمبر کو سری نگر میں جلسے کا پروگرام۔ اسی اخبار کی اور ایک سیاست سرخی ہے، اخبار لکھتا ہے کٹھوا میں سیکورٹی فورسز کے ساتھ تصادم، 2 ملیٹنٹ ہلاک، اکنور سیکٹر میں بلا اشتعال فائرنگ، فورس اہلکار زخمی، کپوارہ میں اسلحہ برآمد۔ وہیں اخبار کی اور ایک سیاست سرخی ہے، 5 علیحدگی پسند گروپ، حکومتی پابندی برقرار۔ اسی اخبار کی اور ایک سرخی ہے، نوجوانوں کو حالات کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے، معدنیات اور قدرتی وسائل پر مقامی آبادی کا حق، بخاری۔ اسی اخبار کی اور ایک سرخی ہے، اخبار لکھتا ہے 310 کنال کسٹوڈین اراضی کا گھوٹالہ بے نقاب، ریونیو آفیسران اور قبضہ مافیا خلاف 10 کیس درج، 12 مقامات پر چھاپے۔ وہیں اکسی اخبار کی اور ایک سرخی ہے، غفلت برتنے پر سرکاری افسر معطل، غیر حاضری ملازمین کو وجہ بتاؤ نوٹس جاری۔ وہیں اخبار لکھتا ہے 70 سال اور اس سے زیادہ عمر کے شہری آیوشمان بھارت ہیلتھ سکیم کے مستحق قرار۔ وہیں روزنامہ آفتاب اپنے اخبار میں لکھتا ہے جموں کشمیر کے لوگوں کو راحت پہنچانے کے لیے کانگریس وعدہ بند، طارق حمید کرا۔ وہیں اخبار لکھتا ہے جموں کشمیر اسمبلی انتخابات 2024، عوامی شرکت بڑھانے کی کوشش میں الیکشن کمیشن آف انڈیا کے سرکاری عہدیداروں کے لیے وضع کردہ رہنما خطوط، انتخابی عمل میں عوام کی زیادہ سے زیادہ شراکت داری، آخری لمحات میں کوئی احتیاطی گرفتاری نہیں، پولنگ بوتھ منتقل یا ضم نہ کریں، سیاسی رہنماؤں، امیدواروں اور کارکنوں کی غیر ضروری روک تھام نہ کریں، ریلیاں منسوخ کرنے سے گریز کریں۔ وہیں اخبار لکھتا ہے جماعت اسلامی پہلی بار الیکشن نہیں لڑ رہی ہے، سابق رکن جماعت اسلامی۔ دہلی ہائی کورٹ نے ٹریبیونل کے جموں کشمیر کے 5 علیحدگی پسند گروپ پر آئندہ عائد پابندی کو برقرار رکھا، کلدم تنظیم جموں کشمیر میں امن و امان کو درہم برہم کرنے والے اور ملٹنسی کو تقویت دینے میں ملوث رہی ہے۔ وہیں اسی اخبار کی اور ایک سرخی ہے، اخبار لکھتا ہے 5 سال بعد منتخب رکن پارلیمنٹ انجینئر رشید نئی دلی کی تہاڑ جیل سے عبوری ضمانت پر رہا، وزیر اعظم مودی کے نئے کشمیر کے اعلان کا مقابلہ کروں گا، اور اساتذہ کہا کہ میں اپنے لوگوں کو متحد کرنے آیا ہوں، تقسیم کرنے نہیں آیا ہوں، انجینئر رشید۔ وہیں اخبار لکھتا ہے اسمبلی انتخابات 2024، فرائض میں غفلت برتنے پر سرکاری افسر معطل، ضلع چناؤ افسر سری نگر نے انتخابی عملے کو فرائض میں غفلت اور کوتاہی پر متنبہ کیا۔ وہیں اخبار کی اور اس سرخی، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس تقریب، سعید تاریخی خان کا موالہ میں پروکار مجلس۔ تو یہ تھی آج سری نگر سے شائع ہونے والے چند اخبارات کی سرخیاں، مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ بنے رہے گا۔ دیجیے اپنے میزبان کو اجازت، اللہ نگہبان۔